ناظرین آپ کو پنڈی گھیب سے خبر دیں گے. سابقہ ایم پی اے میجر ریٹائرڈ ملک محمد اعظم گھیبا کی رہائش گاہ پر سالانہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا گیا, جس کے مہمان خصوصی سابقہ صوبائی وزیر معدنیات چودھری شیر علی خان تھے. بارگاہ رسالت میں نعت خوان طلعت حسین نے نعت مقبول پیش کی, جبکہ اسلام آباد سے آئے ہوئے ذاکر حضرت مولانا علی حسین مدنی نے سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر روشنی ڈالتے ہوئے لوگوں کے دلوں کو منور کیا. محفل کے اختتام پر میجر ریٹائرڈ ملک محمد اعظم گھیبا کی جانب سے آنے والے تمام مہمانوں کے لیے زہرانہ پیش کیا گیا.